دوسرے سے بھی کریں سیمی فائنل والوں کے لیے 3000 پلس ٹرافی تاری ہونی چاہیے اب میں اس شخصیت کو انعام کے لیے بلاؤں گا جس کے دام خان سے سید وسیم شاہ کی سرپرستی میں یہ ٹورنامنٹ منعقد ہوا ضلع خوشاب کا ماں ناز کھلاڑی پٹھانوں کی شان سلیمان خیل قبیلے کی شان عبد الرحمن پٹھان اور ان کے ساتھ راجا صاحب آور راجا عبد الرحمن پٹھان تھینک یو وسیم شاہ صاحب تھینک یو عبد الرحمن پٹھان آپ نے اتنا بڑا ٹورنامنٹ کرایا اتنی گرمی میں اتنا خوبصورت ایونٹ کرایا جان کی بازی لا رہے تھے اسامہ خان رمضان میں جس ویل ڈن دونوں کا تعلق سٹی کرکٹ کلب خوشاب اسامہ خان کسی طرف کے محتاج نہیں رائٹ ہینڈ سے ان کا بیٹ مسلسل رن بنتا ہے اور رمضی اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور فیس بک کے پیج کو فالو کریں ہمارے چینل کا نام ہے کامی خان سپیکس